کشمیری بھائیوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ یوم کشمیر کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر ایسٹ آصف جان صدیقی کی قیادت میں کشمیر بنے گا پاکستان ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی کا مقصد نہتے کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا تھا۔ سرکاری افسران اور دیگر شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد نے ریلی میں شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے، ہم کشمیری بھائیوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف آواز بلند کرتے رہیں گے۔ کشمیر ڈے سولیڈیریٹی، کشمیری بھائیوں کے ساتھ سولیڈیریٹی کا اظہار ہم لوگ کرتے ہیں۔ آج ہم لوگ، ہماری آفس سے کی ٹریڈیشن رہی ہے کہ یہ ڈے منایا جاتا ہے، اس پر واک کی جاتی ہے بینر لے کر کے۔ آج ہم نے واک ذرا مختصر رکھی ہے ٹریفک کی بہاؤ کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ لوگوں کو ٹریفک میں زیادہ پریشانی نہ آئے۔ یوم کشمیر کے حوالے سے نکالی جانے والی ریلی یونیورسٹی روڈ سے گزرتی ہوئی سیوک سینٹر پر اختتام پذیر ہوئی۔